السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام ہے صفت اللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل دی اے آئی او یو۔ امید ہے تمام فرینڈس خیریت سے ہوں گے۔ آج کی سوڈی کے اندر علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی طرف سے طلبہ کے لیے ایک پیغام جاری ہو چکا ہے، جس کے بارے میں آج کی سوڈی کے اندر آپ کو انفارمیشن دے دی جائے گی۔ اس کے علاوہ یونیورسٹی نے ٹیسٹ کی جو ڈیٹ ہے اس کی بھی اناؤنسمنٹ کر دی ہے، تو ویڈیو کافی زیادہ امپورٹنٹ ہونے والی ہے۔ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کر دینا ہے، چینل سبسکرائب کر دینا ہے، کوئی سوال ہے تو نیچے کمنٹ کر دیجیے گا۔ تو بغیر آپ کا ٹائم ویسٹ کرتے ہوئے اپنی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں جتنے بھی طالب علم اپنی اسٹڈی کو کنٹینیو کر رہے ہیں، جو بھی طالب علم ایل ایم ایس یا سی ایم ایس اکاؤنٹ چلا رہے ہیں، تو ان کے لیے یونیورسٹی کی طرف سے پیغام یہ ہے کہ آپ لوگ اپنا جتنے بھی چیز میں ہیں، یعنی کہ آپ کچھ طالب علم ایسے ہیں جو ڈائریکٹ گوگل کو اوپن کرتے ہیں، تو آپ لوگوں نے ڈائریکٹ گوگل کو اوپن نہیں کرنا، آپ نے جتنے بھی اکاؤنٹس اوپن کرنے ہیں وہ آپ نے کروم براؤزر سے اوپن کرنے ہیں۔ یہ ان کا سروے مکمل ہو چکا ہے، جتنے بھی اسائنمنٹ سبمیشن کے حوالے سے ایشوز آ رہے ہیں، جتنے بھی سی ایم ایس اکاؤنٹ لاگ ان کے حوالے سے ایشو آ رہے ہیں، جتنے بھی ورک شاپ کے حوالے سے ایشو آ رہے ہیں، چوز فائل کے حوالے سے ایشو آ رہے ہیں، وہ اسی وجہ سے آ رہے ہیں کہ آپ موبائل کے اندر ایک ایپ ہوتی ہے ڈائریکٹ گوگل والی، تو آپ ڈائریکٹ گوگل سے ہی اوپن کرتے ہیں۔ تو آپ نے ڈائریکٹ گوگل سے اوپن نہیں کرنا، کروم براؤزر اوپن کرنا ہے، وہیں سے اپنی ساری جو ویب سائٹس ہیں وہاں سے آپ اوپن کریں گے، تو بہت ہی کم چانس ہوتا ہے کہ پھر کوئی ایرر آئے۔ تو آپ نے نیکسٹ ٹائم ایسے ہی کرنا ہے کہ کروم براؤزر سے اپنی جو ہے وہ تمام چیزوں کو اوپن کر لینا ہے۔ اس کے علاوہ یونیورسٹی کی طرف سے جو ٹیسٹ کی ڈیٹس جاری ہو چکی ہیں وہ میں آپ کو اسکرین کے اوپر دکھا رہا ہوں۔ اس کے اندر ایم فل، پی ایچ ڈی اور ماسٹر پروگرام یعنی کہ ایم ایس پروگرام کی ڈیٹس جاری ہو چکی ہیں، جس میں عربک اور اسلامک کی جو ہوں گی ٹیسٹ کی ڈیٹ وہ 22 اگست ہوگی، جو سائنس والے سبجیکٹ ہوں گے ان کی بھی تقریباً 23 اگست ہوگی، اور جو سوشل سائنس اینڈ ہیومینٹیز ہوگی اس کی 24 اگست ہوگی۔ اور یہ جو ہے صبح 9 بجے آپ نے چلے جانا ہے اکیڈمک کمپلیکس اے آئی او یو ایچ 8 اسلام آباد، یہاں پر جا کر آپ کا ٹیسٹ ہوگا ان کلاسز کا۔ اس ٹیسٹ کے اندر آپ پاس ہوں گے، پھر آپ نے فیس جمع کروانی ہے، پھر آپ کی کلاسز جو ہیں وہ ان کی اسٹارٹ ہو جائیں گی۔ اس کے علاوہ یونیورسٹی کی طرف سے ایک اور نوٹس جاری ہو چکا ہے جو کہ میں آپ کو اسکرین کے اوپر دکھا رہا ہوں، جس کا یونیورسٹی نے مینشن کیا کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے سمسٹر خزاں 2024 کے پی ایچ ڈی، ایم فل، ایم ایس، ایم ایس سی اور بی ایس فیس ٹو فیس پروگرام، بی ایس فیس ٹو فیس پروگرام، پرائیویٹ کی بات نہیں ہو رہی، کہ جاری طالب علموں کی انرولمنٹ کی آخری تاریخ جو ہے وہ 27 اگست ہے۔ تو یہ ان کے لیے ایک ریمائنڈر ہے کہ جو طالب علم ان کلاسز کے اندر ایڈمیشن کر رہے ہیں ان کی جو کنٹینیو ایڈمیشن کی، یعنی کہ جاری طالب علموں کی لاسٹ ڈیٹ ہے وہ 27 اگست ہے، 27 اگست سے پہلے اپنے اگلے سمسٹر کا ایڈمیشن کروا دیں۔ تو یہ کچھ اپڈیٹ تو میں نے سوچا اس کے حوالے سے آپ کو انفارمیشن دے دی جائے۔ تو امید ہے ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی، اپڈیٹ آپ کو اچھی لگے گی۔ ملتا ہے ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔